अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 20 अप्रैल 2022 है और बुध का रोज़ है। बुध के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन समेत कातालुनिया में 2 साल बाद इंडोर मास्क 20 अप्रैल से ख़त्म हो गया। इंडोर मास्क कोविड की वबा का सबसे बड़ा सिंबल था। अब लोग मेट्रो या ट्रेन के प्लेटफॉर्म्स, शॉप्स, जिम्स, स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ और एयरपोर्ट जैसी जगहों पर मास्क के बगैर जा सकेंगे, मगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट, अस्पतालों और नर्सिंग होम्स में ये पाबंदी बरकरार रहेगी। कतालान वजारत सेहत ने हदायत की है कि 60 साल से बड़ी उम्र के लोग, हामला खवातीन और पुरहजूम मकामात पर अभी मास्क को इस्तेमाल किया जाए। दौरान काम मास्क की पाबंदी सिर्फ उस सूरत में होगी जब कंपनी उसका तकाजा करेगी। स्पेन के शहरों मैड्रिड और सागुइया के नॉर्थ में हालिया घंटों में पड़ने वाली बर्फबारी ने 4 अहम सड़कों पर ट्रैफिक रोक दी है, जो कम्युनिदाद अब मैड्रिड और कास्ता y लियोन को जोड़ती हैं, जिनमें आपे 61, आपे 51, A1 और A6 शामिल है। स्पेन में होने वाली बर्फबारी से 28 सड़कें मुतासर हुई हैं, जिनमें मैड्रिड, कास्ता y लियोन और आस्तुरिया की सड़कें शामिल हैं। कातालुनिया में भी शदीद बारिश और लरीदा के इलाके में बर्फबारी के अलर्ट का लेवल येलो है। बार्सिलोना में सान जोर्डी के त्यौहार के बाद 25 अप्रैल से शहर में बार्स और रेस्टोरेंट के आर्जी टेरेसेस यानी तरासे खत्म कर दिए जाएंगे। इस बात का ऐलान डिप्टी मेयर बराए टाउनिंग प्लानिंग जेनेस सांज ने किया। उन्होंने कहा कि अभी तक तकरीबन 100 टेरेसेस को खत्म कर दिया गया है। टेरेसेस खत्म करने का मकसद सड़कों और फुटपाथ को वसी करना है। बार्सिलोना में टैक्सी की एक नई डिजिटल ऐप मुतारिफ करवाई गई है, जिसका नाम पिक मी टैक्सी है, जिसके जरिए से मुसाफिर टैक्सियों को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकता है। इस ऐप का मकसद ग्राहकों की तलाश में सरगर्दा 48% टैक्सियों की आमदोरफ्त को रोकना है, जो खाली फिरती रहती हैं और माहौल को ख़राब करती हैं। मेट्रोपॉलिटन टैक्सी इंस्टीट्यूट के आदाद शुमार के मुताबिक बार्सिलोना की आधी टैक्सियां किसी एप्लीकेशन से मुंसलिक नहीं हैं और वो सड़कों पर खाली चक्कर लगा लगा कर ग्राहकों को तलाश करती हैं। स्पेन के सूबा कातालुनिया के इलाके योरेट दी मार में एक शख्स ने अपनी बीवी और बेटी को कत्ल करने के बाद बाग में दरख्त से लटक कर खुदकशी कर ली। पुलिस को इस तहरे कत्ल की वारदात का उस वक्त पता चला जब इस खानदान के बेटे ने फोन करके बताया कि इसका अपनी मां से राब्ता नहीं हो रहा। पुलिस जराये के मुताबिक मां और बेटी को कुल्हाड़ी से कत्ल किया गया है। कातिल के बारे में मालूम हुआ है कि वो रूसी नेशनलिटी का था और इसका नाम इगोर था। स्पेन के शहर मालागा के इलाके फेंगरोला पुलिस स्टेशन में मुर्दा पाई जाने वाली फिनलैंड की शहरियत की 23 साल लड़की का पोस्टमार्टम मुमकिन नहीं है, क्योंकि इसकी मौत के बाद पता चला है कि वो हलाकत से कबल कोविड पॉजिटिव थी। लिहाजा अब कोविड के मरीज का पोस्टमार्टम नहीं किया जा सकता। हलाक होने वाली लड़की को उसकी सास के साथ झगड़े के बाद शिकायत पर पुलिस ने गिरफ्तार किया था और लॉकअप में बंद कर दिया था, मगर पुलिस ने देखा कि वो हालात के दरवाजे के पास बेहोश पड़ी है। इमरजेंसी सर्विस को इत्तला की गई तो वो भी आध घंटा ताखीर से पहुंची तो उस वक्त तक लड़की हलाक हो चुकी थी। स्पेन के शहर साबिया में पुलिस ने जेल से भागे एक 37 साल शख्स को गिरफ्तार कर लिया, जिसने डाकखाने के वर्कर्स पर खंजर के साथ वहशियाना हमला कर दिया था। हमलावर नौजवान मुजरमाना रिकॉर्ड का हामिल है और उसके खिलाफ 27 मुकदमात दर्ज हैं। डाकखाने का मुलाजिम खुशकिस्मती से वहशियाना हमलों के नतीजे में महफूज रहा। पुलिस ने मुलजिम को इक़दाम कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया है। कातालुनिया के इलाके बिलासेका में 4 गाड़ियों के तसादुम में एक स्कूटर सवार हलाक हो गया। हलाक होने वाले शख्स की उम्र 55 साल थी और वह कमरील का रहने वाला था। यह हादसा से 31 बे पर पेश आया। इस हादसे के साथ कातालुनिया की सड़कों पर ट्रैफिक हादसात में 42 अफराद हलाक हो चुके हैं। सिर्फ ईस्टर के मौका पर ट्रैफिक हादसात में 6 अफराद की मौत हुई है, जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 1 कम है। मैड्रिड की एंट्रेंस A3 पर ट्रैफिक जाम में एक बच्ची की पैदाइश हो गई। एक 34 साल खातून को डिलीवरी के लिए मैड्रिड के अस्पताल ले जाया जा रहा था कि आज सफर में एक बच्ची की विलादत हो गई। जब इमरजेंसी सर्विस पहुंची तो उस वक्त तक बच्ची की विलादत हो चुकी थी। यूरोपीय यूनियन ने स्वीडन में शिद्दत पसंद सियासी लीडर की जानिब से कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। यूरोपीय यूनियन का कहना है कि अदम बर्दाश्त के ऐसे वाक़यात की मजम्मत करते हैं जो इसके बुनियादी इक़दार से मुताबिकत नहीं रखती। रूस ने नीदरलैंड्स, बेल्जियम और ऑस्ट्रिया के सफारतकारों को मुल्क बदर करने का ऐलान किया है।
روس نے نیدرلینڈز کے 15, بیلجیم کے 21 اور آسٹریلیا کے 4 سفارتکاروں کو ڈیپورٹ کیا ہے۔ روس سے غیر ملکی سفارتکاروں کی ملک بدری جوابی اقدامات ہے۔ یورپی ممالک 300 سے زائد سفارتی روسی عملے کو ملک بدر کر چکے ہیں۔ جرمن میڈیکل ایسوسی ایشن کے مطابق گو کہ یوکرائن میں تعیناتی جان کو خطرات سے دوچار کرنے سے عبارت ہے۔ اس کے باوجود 1100 ڈاکٹروں نے اس مقصد کے لیے اپنی خدمات پیش کی ہیں۔ جرمن میڈیکل ایسوسی ایشن کے صدر کلاؤز رائن ہارٹ کے مطابق زندگی کے خطرات کے باوجود اتنی بڑی تعداد میں میڈیکل کے شعبے سے وابستہ افراد کا خدمات پیش کرنا یوکرائن کے لیے اظہار یکجہتی کا اشارہ ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی مئی کے پہلے ہفتے میں جرمنی، ڈنمارک اور فرانس کا دورہ کریں گے۔ یہ دورہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب یورپ کو یوکرائن پر روسی حملے کے وسیع تر مضمرات اور یوکرائنی پناہ گزینوں کے مسئلے کا سامنا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا یہ اس سال کا پہلا غیر ملکی دورہ ہے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے لاک ڈاؤن کے دوران غیر قانونی پارٹی میں شرکت پر دل کی گہرائیوں سے معافی مانگنے کی پیشکش کی ہے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے جان بوجھ کر قوانین کو نہیں توڑا یا پارلیمنٹ کو گمراہ نہیں کیا۔ جانسن نے ہاؤس آف کامنز میں قانون سازوں کو بتایا کہ میرے ذہن میں نہیں آیا کہ یہ اجتماع ایک پارٹی تھا۔ جرمنی میں گزشتہ برس سائیکل چوری کے واقعات میں ریکارڈ کمی کے باوجود تقریباً 1.25 لاکھ سائیکلیں چوری ہوئی۔ جرمن انشورنس کمپنیوں کی ملکی تنظیم کے مطابق چوری کے ان واقعات کے باعث نقصان کی کل مالیت 110 ملین یورو رہی۔ یاد رہے کہ یورپی یونین کے سب سے زیادہ آبادی والے ملک جرمنی میں سائیکل سواری ایک عوامی شوق ہے اور موٹر گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی طرح عام طور پر سائیکلوں کی بھی انشورنس کروائی جاتی ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ UAE میں ٹورزم کے شعبے کی طرف سے سپانسر کردہ باقاعدہ ٹورزم ویزے کے علاوہ ایک 5 سالہ ملٹی انٹری ٹورسٹ ویزا بھی متعارف کرایا گیا ہے۔ اس قسم کے ویزے کے لیے کفیل کی ضرورت نہیں ہے اور یہ اس شخص کو ملک میں مسلسل 90 دن رہنے کی اجازت دیتا ہے، اور اس میں اتنی ہی مدت کے لیے توسیع کی جا سکتی ہے بشرطے کہ قیام کی پوری مدت ایک سال میں 180 دن سے زیادہ نہ ہو۔ تاہم ستمبر سے ملٹی انٹری ٹورسٹ ویزے کے علاوہ عام سیاح بھی متحدہ عرب امارات یعنی UAE میں 60 دن تک قیام کر سکیں گے۔ نچلی ذات کے افراد کے خلاف زیادتی کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اتر پردیش میں ایک تازہ واقعے میں اعلیٰ ذات کے ہندوؤں نے ایک دلت بچے سے اپنے پیر چٹوائے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ایک ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ چند نوجوان ایک طالب علم کو پہلے بری طرح سے مار پیٹ رہے ہیں اور پھر اسے پیر چاٹنے پر مجبور کر رہے ہیں، حالانکہ اس کا جرم صرف یہ تھا کہ وہ اپنی ماں کے کام کا معاوضہ لینے کے لیے گیا تھا۔ میری مرضی کے بغیر سرپرائز برتھ ڈے پارٹی کیوں منعقد کی؟ امریکی شہری نے اپنی ہی کمپنی کے خلاف $4.5 لاکھ کا مقدمہ جیت لیا۔ کیون برلنگ نامی شخص نے الزام عائد کیا ہے کہ کمپنی نے معذوری کی بنیاد پر اس کے ساتھ امتیازی سلوک کیا۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ امریکہ میں 29 سالہ بے رحم پوتے نے 82 سالہ زخمی دادی کو گھر کے فریج میں بند کر کے اذیت ناک موت سے مار ڈالا۔ پولیس نے قاتل کو گرفتار کر لیا ہے۔ بھارت کی ریاست اتر پردیش میں ایک ہارڈ ویئر دکان پر ہونے والی ڈکیتی کی CCTV فوٹیج میں ایک چور کو دکان لوٹنے کے بعد ڈانس کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ پولیس نے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے اور فی الحال اس ناچنے والے چور کی تلاش جاری ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔ اسٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کلب کی جانب سے مانچسٹر یونائیٹڈ اور لیورپول کے اہم میچ سے دستبردار ہو گئے تھے۔ رونالڈو نے اس میچ میں اپنے نومولود بیٹے کے انتقال کے سبب حصہ نہیں لیا۔
روس کے یوکرائن پر فوجی حملے کے بعد روسی کھلاڑیوں کو اس سال ٹینس کے ویمبلڈن ٹورنامنٹ میں شرکت سے روک دیا جائے گا۔ اس سال ویمبلڈن ٹورنامنٹ 27 جون سے لے کر 10 جولائی تک کھیلا جائے گا۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کومنٹ باکس میں آ کر کومنٹ کرنا مت بھولیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔